बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सी न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम करंट सीन और मैं हूं आपका होस्ट जहां से नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऑनलाइन जलसा होते होते रह गया या हुआ था या नहीं हुआ था, इस पर बात करेंगे। आज हम अपने स्टूडियो में हमने इनवाइट किया है यासिन लक साहब को, सीनियर तज्ज़िया निगार, सीनियर सहाफ़ी, बेबाक तज्ज़िया देंगे। यासिन लक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। यासिन लक साहब, ऑनलाइन जलसा हुआ नहीं हुआ, इंटरनेट डाउन, कैसे देख रहे हैं मामलात को? जी बहुत शुक्रिया जाज़ेब। अच्छा, आप एक बात तो क्रेडिट जाता है पीटीआई को। पीटीआई ने बहुत ज़्यादा जो जदीद एलिमेंट पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाए हैं, उसमें सियासत से रिलेटेड हों, अवाम के शऊर की आगाही के हवाले से हों, और या वो जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आप अपने ना सिर्फ कारोबार बल्कि सियासत को भी डेवलप कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। जी जी। तो ये क्रेडिट उनको जाता है, इमरान खान साहब को, उनकी टीम को। उन्होंने मुख्तलिफ़ अदवार में अपनी सियासत के आने वाली जो आगे हर्डल्स थी, उन हर्डल्स को किस तरह क्रॉस करना है, किस तरह फेस करना है, कैसे मैनेज करना है, उनका मुतबादिल क्या करना है, तो वो ये तरीक़ाकार आजमाते रहे हैं, उसमें अब तक कामयाब रहे हैं। लास्ट टाइम अभी आपने देखा कि पीटीआई ने ऑनलाइन जो जलसा है वो करने का ऐलान किया। पीटीआई के जलसा का ऐलान करने के साथ ही पूरे पाकिस्तान में जो एक बलचाल मच गया, सियासी जो हलके थे उनमें एक अजीब सी लहर कि ये किस किस्म का जलसा है। इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में ऑनलाइन जलसों का कॉन्सेप्ट नहीं था। आप लाइव शिरकत कर सकते हैं, आप उस कैबिनेट के अंदर बैठ के अपने व्यूज़ दे सकते हैं, जो व्यूज़ दे रहे हैं उनके व्यूज़ सुन सकते हैं, ये सब कुछ चल रहा था। तो जैसे ही इमरान खान साहब ने, उनकी काबीना ने, उनकी पार्टी वर्कर्स ने ये जलसा मैनेज करके अनाउंस किया, तो यकीनन पीटीआई के कारकुन थे, चाहे पीटीआई के मुखालफिन थे सियासी तौर पे, उन सब ने उस जलसे में शिरकत की। मज़े की बात है, मुखालफिन ने भी वो जलसा देखा है। जो पार्टी वर्कर्स थे उन्होंने तो इस एंगल से देखा कि हमने शिरकत करनी, अपना एहतजाज, अपना बयान, अपनी चीज़ें रिकॉर्ड करानी है या अपनी शिरकत रिकॉर्ड करानी है। मुखालफिन ने इस वजह से देखा कि देखते हैं जलसे में क्या होता है और कैसे करते हैं। अब आने वाले वक्तों में आप देखिएगा दीगर जमातें भी ये सिलसिला शुरू कर देंगी। जैसे इमरान खान के सिग्नेचर आपने देखे कॉपी होते हुए, जी जी, बहुत सारे बड़े बड़े लीडरान ने वो कॉपी करना शुरू कर दिए। जैसे इमरान खान ने बच्चों से मुलाकातें करके उनको वो सेल्फियाँ और उनकी टी शर्ट वगैरह देनी शुरू की, वैसे ही दिगर। अब ये ऑनलाइन जलसे की कॉपी भी बहुत जल्द मार्केट में सामने आ जाएगी। तो उस जलसे की जो सबसे अहम बात मैं आपको बता रहा हूँ, वो अहम बात ये थी कि 8 मिलियन से ज़ायद लोगों ने उस जलसे में शिरकत की। जी जी, 8 मिलियन का मतलब 80 लाख से ज़ायद अफराद ने ऑनलाइन पीटीआई के जलसे में शिरकत की, और बैरून मुल्क तो इसके भी और ज़्यादा लोग थे। फिर क्या हुआ? फिर वही हुआ जो हमेशा से होता हुआ है, कंपनी डर गई। जी जी, कंपनी डर गई, इंटरनेट हमारा डाउन हो गया, और सिर्फ जलसा ही मुतासिर नहीं हुआ, पाकिस्तान का जो कारोबार था, मईशत थी, बहुत सारा ऑनलाइन बिजनेस हो रहा था, वो सब कुछ, वो क्या कहते थे, मरवत साहब की बात है, बढ़ गया। तो मैं कहता हूँ वो डर गया, और वो इंटरनेट डाउन होने की वजह से जलसा फ्लॉप करने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी 8 मिलियन थे। आप इंटरनेट की फुल एक्सेस देते, स्पीड देते, तो यकीनन ये 18 मिलियन से क्रॉस करना था। डरने की बजाय इनको फेस करना चाहिए। जो इल्ज़ामात लगाए हैं पब्लिक के सामने, आम कोर्ट में लाके ओपन ट्रायल करके उनको प्रूव करें। यही खामियां शुरू से चलती आ रही हैं। हम उसको चाहे बुगटी के कत्ल का ले लें, चाहे हम जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब के हवाले से बात करें, उसके बाद दीगर बहुत सारे अवामिल ऐसे आए हैं कि आप खुफिया तौर पे कमरे में बैठ के जो कुछ भी करते हैं, अवाम के लिए डाउट क्रिएट होता है। उस डाउट को क्लियर करने की बजाय मुझ पर, आप पर, किसी पर जो इल्ज़ाम है, आप ओपन ट्रायल में लाएं, पब्लिक के सामने लाएं, हमारी आज़ाद अदलिया है उन अदालतों में लाएं, उसको साबित करें। साबित करने के बाद जो भी कानून के मुताबिक सज़ा बनती है उसको दें। लेकिन जब आप इम्तियाजी सलूक बरतेंगे किसी के साथ, आप उसको ओपन ट्रायल की बजाय खुफिया ट्रायल रखेंगे, आप इल्ज़ामात लगा कर फिर आप कोर्ट से भाग जाएंगे, सॉरी हम भूल गए, सबूत नहीं मिले, वो फाइलें गुम हो गई, रिकॉर्ड जल गया। जिसको बरी करना चाहते हैं, इस किस्म के अच्छे हथकंडे होते हैं, जिसको सज़ा देना चाहते हैं वो वर्बली बातों भी सज़ा दे दी जाती है।
تو اس کی بجائے آپ چور فیس پہ بھی سزا مل جاتی ہے. جی بالکل. تو یہ انٹرنیٹ آن رکھیں آپ فیس کریں کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ کس قدر اس جماعت کے بارے میں آپ کو تنقید کر رہے ہیں، کون سی چیزوں کو وہ ازالہ کرنا چاہیے آپ کو، کس قسم کے لوگ اس میں آپ کے ان کے پی ٹی آئی کے مخالفین بھی تو اس پہ تنقید کر سکتے ہیں نا. آن لائن جلسے میں جا کے اپنا ریکارڈ، اپنا جو ان کے مخالفین ہیں اپنا بیان ریکارڈ کرا سکتے تھے، ان کو کرانا چاہیے تھا. اس کی بجائے آپ لوگوں کا انٹرنیٹ بند کرنے سے آپ نے پروف کر دیا کہ آپ لوگ بزدل ہیں، آپ لوگ اس کی مخالفت فیس نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا، مخالفت فیس نہیں کر سکتے. یاسین لق صاحب آپ نے ابھی ذکر کیا کہ یہ فیس کریں دوسری جماعتوں والے بھی، تو اس حوالے سے نا مسلم لیگ نون کے آفیشیل پیج سے، جو ٹویٹر کا ان کا پیج ہے، وہاں سے انہوں نے ایک عوامی سروے کے اعتبار سے ایک انہوں نے ٹویٹ کیا تھا جس میں 90+% نا جو تحریک انصاف کے حق میں ووٹ آئے تھے تو وہ بعد میں ڈیلیٹ کر دی گئی تھی. تو یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے اس کو فیس کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ سب کچھ میں نے بتایا نا، یہ اس کو کاپی کرتے آ رہے ہیں، ان کے پاس اپنا آئیڈیا نہیں ہے. یہی قوم کو جو خان صاحب نے چند سال پہلے ایک شعور جو اجاگر کیا، اس کو باور کرایا کہ یہ جو کچھ بھی کرتے ہیں یہ کاپی کرتے ہیں. ان کا ملک کے بارے میں، قوم کے بارے میں، اس ملک کی ترقی کے حوالے سے ہمیں انٹرنیشنل لیول پر جو چیزیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں، اس حوالے سے جو ہمارے مسائل کا سامنا ہے، اور وہ پہاڑ جیسے مسائل ہیں، ان کا ہماری پاس پاکستان میں ایسی لیڈرشپ نہیں ہے جس کا کوئی ویژن ہو قومی سطح پر، بین الاقوامی سطح پر، اس ویژن پہ وہ ملک اور قوم کو آگے لے جا سکیں، ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل کر سکیں. یہ نقل مارتے ہیں، کوئی کسی فارن ملک کے جو بادشاہ کی نقل مارتا ہے تو کوئی خود بادشاہ یہاں آگے بننا شروع ہو جاتا ہے، چاہتا ہے، کوئی کسی کی نقل مارتا ہے. اب یہ بھی اسی طرح نقل مارتے ہیں، اور کچھ نہیں، پی ٹی آئی نے اسی قسم کے وہ سروے کرواتے ہیں، جو رپورٹس آتی ہیں ان کے مخالفوں کچھ وہ سامنے کرتے ہیں، پبلش کرتے ہیں. تو ان کو بھی وہ پبلش کرنا چاہیے، جیسے کر دی ہے تو اس کو اسٹے کرنا چاہیے، ڈیلیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. آفیشیل پیج پہ ہو گیا، جو بھی عوام کی رائے تھی سامنے آئی، لیکن اپنی انسلٹ فیل کرتے ہیں کہ ہم بادشاہ ہیں، ہم اپنے خود کو وہ شہزادے اور بادشاہ سمجھتے ہیں. وہ اس قسم کی جیسے خلیجی ممالک میں ہیں وہ چیزیں فیس نہیں کر سکتے، یہ بھی لوگ فیس نہیں کر سکتے. یہ کہتے ہیں ہماری انسلٹ ہے، ایسی چیزیں ڈیلیٹ کر دو. وہ ان کے تو پیج کی بجائے آپ کے پیج پہ، میرے کسی کے پیج پہ ایسے جو کوشش میں ہوتے ہیں اس کو ہم ڈیلیٹ کروا دیں. ٹھیک ہو گیا یاسین لق صاحب. پروگرام کے اختتام کی طرف جاتے ہیں. یاسین لق صاحب ایک آخری سوال مختصر سا موقف دیجیے گا. پاکستان تحریک انصاف کمپین اس کو روکا جا رہا ہے، مقتدر جو ادارے ہیں ان کی طرف سے روکا جا رہا ہے، کمپین جو بھی کرتا ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے یا اس کی خاموش کروا دیا جاتا ہے. دوسری جانب دوسری جو جماعتیں ہیں وہ بھی کمپین کے حوالے سے کافی مجبور نظر آتی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرح اگر دوسری جماعتیں آن لائن کی طرف جاتی ہیں، جلسے کی طرف جاتی ہیں، ان کو پی ٹی آئی کے مقابلے میں کتنی پذیرائی مل سکتی ہے؟ دیکھیں پذیرائی ملتی ہے کارکردگی پر. وربلی اب وہ دور نہیں رہا کہ آپ زبانی کلامی برادری کی بنیاد پر، ذات پات کی بنیاد پر، اپنی تشخص شخصیت کی بنیاد پر آپ ووٹ لے لیں گے یا لوگ آپ کی حمایت کریں گے. چند پرسنٹیج آج بھی عوام میں وہ لوگ موجود ہیں جو مفاد پرست ہیں، جو پارٹیوں سے مفاد لیتے ہیں، اس کے بعد ان کے نعرے لگاتے ہیں، زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں. اس کی وجوہات ہے، ظاہر ہے ان کا مفاد ان سے منسلک ہے تو وہ نعرے بھی لگائیں گے، کمپین بھی کریں گے، بلکہ ان کے ووٹر اور سپورٹر بھی بنیں گے، ان کے جو الیکشن ہے میں اخراجات بھی مینیج کریں گے، اس کو اپنا پارٹی کا حصہ بنیں گے. اور جو لوگ مفاد نہیں اٹھاتے، آپ ہیں، میں ہیں، عام عوام ہیں، ہم لوگ اس کی غیر جانبدارانہ وہ اس پہ اعتراض بھی اٹھاتے ہیں، ہم ان پہ تنقید بھی کریں گے. تو یہ لوگ اس تنقید کو برداشت نہیں کر سکتے، یہ لوگ اس طرف نہیں جاتے. عوام کو، پی ٹی آئی کو اور دیگر جماعتوں کو، سب کو کھل کھیل کر الیکشن میں سامنے آنے دیں، ان کو پروف کرنے دیں عوام کے سامنے کہ انہوں نے کس کی کیا قابلیت رہی، کس نے عوام کے لیے، ملک کے لیے کیا کیا. عوام کو چوز کرنے دیں کہ وہ کس کو چاہتے ہیں، کس کی کارکردگی سے وہ سیٹسفائیڈ ہیں، کس کو وہ ووٹ دینا چاہتے ہیں. اگر اپنی چیز مسلط کریں گے، 2 پلیئرز کو روک لیں گے، 4 کو میدان میں اتار کے پھر آپ کہیں گے جی جو رنگ میں نہیں آیا 4 بلا مقابلہ جیت گئے، تو یہ نتائج میرا نہیں خیال کہ عوام ان کو تسلیم کرے گی. یہ اس کے نتائج اس قسم کے جو آپ پر دھونس، زبردستی اور اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈے
ٹیکٹ کے ذریعے نتائج بدلنے کی کوشش کی جائے گی، یا کسی کو گورنمنٹ کو یا کسی چہیتے کو گورنمنٹ دینے کی کوشش کی جائے گی، دیں گے تو عوام اسے تسلیم نہیں کریں گے، اس کا ریئیکشن کچھ اور ہوگا، اس کا ریئیکشن کچھ اور ہوگا۔ جی ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سی نیوز۔ اپنا بہت سا رکھیے گا خیال۔ اللہ حافظ۔ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور کبھی کبھی رزاق رزق کی تقسیم کا اعزاز ان لوگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے کہ جو حالات کی کڑی دھوپ میں شجرے سایہ دار ہوتے ہیں۔ ملتان میں سلطان فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف مقامات پر سینکڑوں افراد کے لیے سلطان دسترخوان سجایا جاتا ہے۔ ہر انسان سلطان دسترخوان کا مہمان بنتا ہے۔ بلا شبہ سلطان فاؤنڈیشن انسانیت کا قابل فخر سرمایہ ہے، اور بھلے ہی ایسے ادارے ہوں یا افراد، وہ غربت و افلاس کے سلگتے صحرا میں احساس کی چھتریاں بنتے ہیں۔